میری بیٹی زہرا کی شان ماشاء
बैठे हो, समझदार बैठे हो, बात का शुरू फरमाया गया है तदीर हम पांच के हक में ना जाओ। माशाल्लाह, ये रसूल ज्यादा दीन जानता है कि गुलाम रसूल ज्यादा जानता है। ਵਾਹ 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 ਵਾਹ
خدا نے نور تے فیضان دی بارش ਗਵਾਚੂ ਇਹ ਜਬਾ ਖਿਲਾਫ ਤਕਸੀਮ ਕਸੀਰੇ ਜਿੰਦਰ ਬਰਤਨ ਫਲਾ 400
بندہ کہتا ہے تجھے شیعہ کیا ہے بات تے پنجن پاک کیا ہے بات کیا ہے بات کر کہتا تو نہیں ہے بات میں بھی ہے بات واہ واہ میں ہے بات میں کہ مولوی صاحب حافظ صاحب قاری صاحب ساری دنیا ہے بات پڑھ گئے تجھے ہے بات نہ پڑھیا کیوں میں کہ ہے بات کو جنہ نے صدقہ اور کھا دا کھانا حرام ہے تجھے ہے بات پڑھ کے ان کے بھوکے مر جاؤ گے محبت علی کے جرم میں شہید ہوئے سن یہ بھی سیاستدان کتوں میں سن
नबी पाक साहब दाग ने किसी की जनाजा मेरा मकसद नहीं, हक बयान करना मेरा मकसद है। जड़ी मैं गल मिंबर ते करना मैं कब्र दी कंधा तक ओदा सामना मैं हैदरी हां। ¡Gracias!
شعیب پاک ہیں، حضور پاک ہیں، سارے پاک ہیں۔ میں بابو تو کھڑا ممبر تے ڈاکٹر صاحب پکیتا جگہ تے غازی عالم کو آئے قرآن میرے سامنے جھوٹا بلا اپنے نال اٹھے توجہ ہے
تاکہ قرآن ہو بندے آپ نے خود پہ تاکہ سب پڑھتے ہیں وعلی آلی کا وصحابی کا وعلی آلی کا وصحابی کا یہ آپ کے صاحب ایک نے ہندی دینا دادا کے لگے ذکر کیوں کرنا ہے مسلمان چھپ جاتے ہیں خود پہ شادی دے نہیں پہ جڑے مناظرہ کرنے آئے ہیں وہ